نتوكل عليه. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بزرگو، عزیزو اور بھائی، آپ سب دوستوں کو معلوم ہے کہ یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، اور پرسوں 12 ربیع الاول ہے، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ کا دن ہے. تو میں اسی حوالے سے چند باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. یہ اچھا ہے کہ دو دن پہلے یہ موقع ملا ہے، تو اس سلسلے میں میں جو باتیں ضروری سمجھتا ہوں کہ جن کا لحاظ رکھا جائے 12 ربیع الاول کو، وہ میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں. آپ خود بھی ان پر غور فرمائیے، اپنے گھر میں بھی اس کا ذکر کیجئے، دوست احباب سے ذکر کیجئے، جہاں تک ہو سکے اگر وہ باتیں آپ کو اپیل کریں تو لوگوں تک اسے پہنچانے کی کوشش کیجئے. بات یہ ہے کہ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہمارے لیے سب سے بڑی اللہ کی نعمت ہے، اس میں تو کوئی شبہ ہی نہیں. اللہ نے کسی چیز کا انسانوں پر احسان نہیں جتلایا. قرآن کریم پڑھ کے دیکھ لیجئے، حدیث کو دیکھ لیجئے، اپنی نعمتوں کا ذکر فرمایا ہے کہ میں نے ایسی ایسی نعمتیں تم پر کی ہیں، لیکن کسی کو من کہہ کر، احسان کہہ کر ذکر کیا ہو قرآن کریم میں ایسا کہیں نہیں ہے، سوائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے. یعنی اللہ نے جس کو اپنا واقعت نے احسان سمجھا ہے، حالانکہ وہ احسان جتلانے کو پسند نہیں کرتا، ہمیں بھی اس کی اجازت نہیں دی گئی، لیکن اس کے لیے تو خیر ان چیزوں کی پابندیاں نہیں ہیں. احسان جتلانا کوئی اچھی بات نہیں ہے، لیکن اس احسان کو اس نے جتلایا ہے انسانوں پر کہ لوگوں میرے اس احسان کو سمجھو، اسی کے سے زیادہ اور کوئی نیکی نہیں ہو سکتی، اس سے زیادہ اور کوئی نعمت نہیں ہو سکتی، اور اس سے زیادہ بڑا احسان اور کوئی نہیں ہو سکتا. اور اس لیے میں نے آیت کریمہ بھی پڑھی ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین، کہ اللہ نے مسلمانوں پر احسان کیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث فرما کر. اس لیے میں نے کہا کہ اس میں تو کوئی شبہ نہیں ہے کہ وہ اللہ کا احسان ہے، اور احسان تو مومنوں کے لیے ہے، لیکن جہاں تک باقی تمام نوع انسانی کا تعلق ہے، اس کے بارے میں فرمایا کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، کہ اللہ نے تمام انسانوں کے لیے، تمام جنوں کے لیے، بلکہ پوری کائنات کے لیے اس نے حضور کی ذات کو رحمت بنا کے بھیجا ہے.
جس طرح آپ رحمت مسلمانوں کے لیے ہیں اسی طرح رحمت آپ غیر مسلموں کے لیے بھی. اس کے لیے وقت نہیں ہے, میں انشاءاللہ رحمت للعالمین پر مستقل تین چار تقریریں کروں گا تو اس سے آپ شاید اندازہ فرما سکیں گے کہ حضور کتنی بڑی رحمت ہے اور تمام نوع انسانی کے لیے ہی ہے بلکہ ساری کائنات کے لیے. حالانکہ اب دیکھا جائے تو احسانات اللہ کے اتنے بے شمار ہیں انسانوں پر, انسان کی اپنی ذات, انسان کا اپنا جسم, انسان کے اپنے احساسات, انسان کا جوہر عقل, انسان کا شعور, انسان کا فہم, اور انسان کو جو بے شمار نعمتیں بخشی گئی ہیں ان کے حوالے سے میرے خیال میں ہم اس کو شمار کرنا چاہیں تو نہیں کر سکتے. خود قرآن کریم کہتا ہے کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو نہیں کر سکتے. لیکن ان نعمتوں میں سے کسی کا ذکر نہیں, ان کو کسی کو احسان نہیں کہا. احسان کہا تو صرف حضور کی ذات گرامی کو کہا ہے. اب آپ اندازہ فرمائیں کہ جس ذات کو اللہ نے احسان قرار دیا ہے مسلمانوں پر, کیا اس کا یہ حق ہے کہ اس کو صرف ایک دن کے لیے یاد کیا جائے؟ ذرا غور فرمائیے, میں نے اس کو توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ سارا سال گزر جائے اور ہمیں کبھی بھول کے یاد نہ آئے کہ حضور کا اللہ کا احسان ہے, تو ان احسان کے حوالے سے ہم پر کیا ذمہ داریاں. لیکن جب 12 ربیع الاول کا دن آتا ہے, یہ بھی غنیمت ہے, میں اس کو یہ نہیں میں کنڈیم نہیں کر رہا, میں کہتا ہوں جیسے ہم یاد کر لیتے ہیں اس کا طریقہ غلط صحیح, لیکن چلیے غنیمت تو ہے کہ ہم یاد تو کرتے ہیں کہ گو سرسری سا دیکھتے ہیں, دیکھتے تو ہیں, ہم خوش ہیں کہیں کسی کی نگاہ میں, کہ چلیے یہ بات بھی غنیمت صحیح. جیسے بھی آپ معاملہ کرتے ہیں چلیے آپ نے کوئی یاد تو کیا, لیکن میں کہتا ہوں کہ ہمیں غور کرنا چاہیے اس بارے میں کہ کیا حضور کا ہم پر صرف یہ احسان ہے کہ آپ کو ایک سال اب سال کے بعد 12 ربیع الاول کو ایک دن کے لیے آپ کی یاد تازہ کر دی جائے, سمجھے کہ ہم اس سے فارغ ہو گئے. حقیقت یہ ہے کہ احسان کرنے والے کو محسن کہتے ہیں, اور محسن قوموں کے ایک نہیں ہوتے, کئی طرح کے ہوتے. کوئی آزادی دلاتا ہے کسی قوم کو تو کہا جاتا ہے وہ محسن قوم ہے, وہ بابا قوم. کوئی معاشی طور پر ترقی دلاتا ہے تو کہا جاتا ہے وہ محسن قوم ہے. کوئی کسی اور حوالے سے مثلا تعلیم میں ترقی دیتا ہے, علم کے میدان میں راستے کھولتا ہے قوم کے لیے, تو ہم کہتے ہیں وہ ہمارا محسن ہے. تو جس جس حوالے سے بھی کوئی نیکی کرتا ہے قوم کے ساتھ تو وہ اس کا محسن کہلاتا ہے. چنانچہ یہ جو محسن ہوتے ہیں جنہوں نے اس طرح کے احسانات امتوں پر کیے ہو, ان کا واقعی یہی حق ہے کہ جب ان کا یوم وفات آتا ہے, یوم ولادت آتا ہے, ہم ان کی یاد مناتے ہیں. ان کی یاد میں ہمارا پرنٹڈ میڈیا نمبر نکالتا ہے, ایڈیشن نکالتا ہے, ہمارا الیکٹرانک میڈیا جو وہ اس کے پروگرام تجویز کرتے ہیں, ترتیب دیتے ہیں, ہمارے دانشور اس کے لیے سیمینار منعقد کرتے ہیں, عوام ہے اس کے لیے ریلیاں نکالتے ہیں, دن بھر اس طرح کی مشغولیات میں گزرتا ہے. تو شام کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس نے محسن قوم کے بارے احسان سے فارغ ہو گئے. اگر تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسی طرح کا احسان ہوتا ہم پر کوئی, اور وہ صرف اس قوم کے محسن ہی ہوتے, اور وہ احسان نہ ہوتا جیسے اللہ کریم فرما رہا کہ ان کی پوری زندگی احسان ہے اور پوری نوع انسانی کے لیے احسان ہے, اور اتنا احسان ہے کہ اس کے احسانات کی بارش آج بھی رکی نہیں ہے. وہ جیسے عربوں پہ ہوئی ویسے عجم پر بھی ہوئی, ان پر بھی ہوئی جنہیں دیکھا تک نہیں آپ کو, اور ان پر بھی ہو رہی ہے اور قیامت تک ہوتی رہے گی جو جب جب بھی حضور کو قبول کریں گے اور جب جب بھی حضور کے بارے میں سنیں گے. وہ یاد پڑتا ہے کہ پرسوں ترسوں کی بات ہے, اصول فقہ کے حوالے سے مجھے ایک جگہ کچھ گفتگو کرنی تھی, تو میں ایک کتاب دیکھ رہا تھا, تو میں نے دیکھا کہ امام محمد کی کتاب ہے المبسوط کے نام سے, بڑی تفصیلی کتاب ہے اور 12 جلدوں میں آج بھی ملتی ہے. یوں تو ان کی ظاہر و روایات کے نام سے 6 کتابیں ہیں, سب سے زیادہ جس میں ہماری حنفی فقہ تقریباً مرتب کی گئی ہے, پھر اس کے بعد اس کی شروع تک در شروع لکھی گئی اور ایک لائبریری وجود میں آ گئی. لیکن شروع میں جب اس کو مرتب کیا گیا تو بڑی بڑی زخیم 6 کتابوں میں, ان میں مبسوط سب سے بڑی کتاب. تو میں کون پڑھ کے حیران رہ گیا یہودی کا, کہ کوئی یہودی عربی جانتا تھا اس کو کہیں یہ مبسوط کتاب مل گئی. تو وہ پڑھ کر حیران ہوا, بہت حیران, اور چونکہ ان کا نام محمد ہے, یہ امام ابو حنیفہ کے چھوٹے شاگردوں میں سے,
کہنے لگے ہاذا محمد محمد کو مل اصغر فکیف بمحمد کو مل اکبر، کہا یہ تمہارے چھوٹے محمد کا کارنامہ ہے یہ کتاب جس کو پڑھ کر میں دنگ رہ گیا ہوں، اگر چھوٹے محمد کا یہ حال ہے تو تمہارا بڑا محمد کیسا ہو؟ بڑے محمد سے بڑا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی، یہ کہہ کر اس نے کلمہ پڑھ لی۔ انہوں نے کہا میں تو اس بات پہ حیران ہوں کہ جس کے امت ہی ایسے باکماد ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے چھوٹے شاگرد ہو، بڑے شاگرد تو امام یوسف تھے۔ انہوں نے کہا اگر چھوٹا محمد جو چھوٹا شاگرد ابو حنیفہ کا، اس کے کمالات کا عالم یہ ہے تو جس کا یہ امت ہی ہے اس کے کمالات کو کون پہنچ سکتا ہے؟ اس لیے وہ مسلمان ہو گیا۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بڑے دنیا میں محسن آئے جنہوں نے کسی نہ کسی پہلو سے انسانوں پر احسانات کیے ہیں، اس لیے ان کے بارے احسان جتلانے کا تو یہی طریقہ ہے کہ ایک دن ان کی یاد منائی جائے۔ اب اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اسی سطح پر لے کے اتر آتے ہیں کہ وہ بھی ہمارے اسی طرح کے محسن ہیں کہ ایک دن کی یاد منائی جائے اور اس کے بعد ہم فارغ، پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی اور نعوذ باللہ من ذالک قائد اعظم برابر ہیں، وہ بھی تو ہمارے محسن، حضور کی ذات گرامی اور علامہ اقبال برابر، حضور کی ذات گرامی اور سر سید احمد خان برابر۔ ایسے انہیں علمی لحاظ سے کہا جاتا ہے کہ سمت پر احسانات کیے، یعنی جن کو بھی آپ سمجھتے ہیں اپنا محسن ہے، اگر آپ سب کی یاد اسی طرح مناتے ہیں جیسے ان کی مناتے ہیں، تو پھر حضور کی ذات گرامی میں اور ان لوگوں میں آخر کیا فرق ہے؟ یہی وجہ کہ صحابہ، بلکہ شاید ہم اس بات کو سمجھتے نہیں ہیں کہ اگر فرض کریں سر سید احمد خان نہ ہوتے تو یہ کام کو اور کر گزرتا، یا اس امت میں 10 آدمی مل کر اس کام کا بیڑا اٹھا لیتے، تنہا انہوں نے بھی یہ کام نہیں کیا ہے، بہت سے لوگ اور بھی کام کرنے والے تھے جنہوں نے مختلف پہلوؤں سے تعلیم کو اور علم کو عام کرنے کی کوشش کی۔ کارن تنہا تو اس ملک کو آزاد کرانے والوں میں نہیں تھے، بیسیوں کے سینکڑے بڑے بڑے لوگ ہیں جن کی عمریں جیلوں میں کٹ گئی اور انہوں نے اس ملک کو آزاد کرانے کی کوشش کی ہے، لیکن یہ الگ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کا سر سہرا باندھ دیتا ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اشتراک رکھتے ہیں اس احسان میں بہت سارے لوگوں کے ساتھ، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی، آپ نے اس امت پر جو احسانات کیے ہیں ان میں کوئی ان کا شریک نہیں۔ ان کا میں سب سے بڑا احسان جتلاؤں، جتنا احسانات ان کے بہت سارے ہیں، وہ تو انشاءاللہ رحمت اللہ عالمین پر بات کروں گا تو میں عرض کروں گا، ان کا سب سے بڑا احسان یہ ہے کہ ہمیں جو وجود ملا ہے ان کی وجہ سے ملا، ہمیں جو تشخص ملا ہے ان کی وجہ سے ملا، ہمیں جو انفرادیت ملی ہے ان کی وجہ سے ملی، ہمیں جو پہچان ملی ہے ان کی وجہ سے ملی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کو ماننے والی تو بہت ساری قومیں ہیں، جو قوم یہودی کہلاتی ہے وہ بھی خدا کو مانتی ہے، جو عیسائی کہلاتی ہے وہ بھی خدا کو مانتی ہے، جو ہندو کہلاتی ہے وہ بھی خدا کو مانتی ہے چاہے کسی طور سے مانے، اس طرح جو مجوسی ہے وہ بھی خدا کو مانتے ہیں، دنیا میں بہت سارے مذاہب ہیں وہ سارے خدا کو ماننے والے ہیں، لیکن خدا کے ماننے نے ان کو تشخص اور نام نہیں دیا۔ ہمیں جو نام ملا ہے ہم کیا ہیں؟ ہم مسلمان ہیں، ہم امت محمدیہ کے ایک فرد ہیں، ہم مومن کہلاتے ہیں، ہماری ایک پہچان ہے۔ یہ پہچان اس وقت پیدا ہوئی ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے، جو لوگ ان پر ایمان لائے مسلمان کہلائے، جو موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لا کر اسی وقت تک رہا وہ یہودی کہلایا، جو عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لا کر وہیں رک کے رہ گیا وہ عیسائی کہلایا، جس نے اور لوگوں پر اپنا ایمان رکھا وہ ان کی طرح بھی نسبت کرتا رہا، لیکن ہم جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں یا امت مسلمہ کے فرد کہتے ہیں یا امت محمدیہ کے افراد کہتے ہیں، تو یہ ہمیں انفرادیت اور یہ شناخت، یہ آئیڈینٹی کس نے دی ہے؟ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی نے۔ ان کو ہٹا دیں تو آپ کا نام مسلم کوئی نہیں دے گا۔ یہی وجہ ہے کہ غیر مسلم یورپ آج تک ہمیں مسلم نہیں مانتا، وہ محمدن کہتا ہے، وہ کہتا مسلم تو ہم بھی ہیں، یعنی ہم بھی کسی نہ کسی حد تک اسلام کی بات کرتے، اسلام کا ایک وسیع معنی ہے، لیکن وہ مسلمان جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے
اس انفرادیت کو لے کے اٹھے ہیں وہ حضور کی ذات سے منسوب ہے، اسی ہمیں محمدن کہہ کے بلاتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ ہم یہ نام ٹھیک نہیں سمجھتے، اسے کہ حضور نے ان کو پسند نہیں فرمایا. جس نے بھی حضور کو مانا ہے حضور نے اس کو نام مسلمان کا دیا، قرآن کریم نے یہ نام دیا. ہوا سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا، اللہ نے اس سے پہلے بھی تمہارا نام مسلمان رکھا تھا جب ابراہیم علیہ السلام دنیا میں آئے تھے، اور اب بھی تمہارا نام اس نے مسلمان ہی رکھا ہے. اور یہ آیت کس پہ نازل ہوئی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر. تو جس کی ذات کی وجہ سے ہمارا تشخص قائم ہوا، جس سے ہماری انفرادیت قائم ہوئی، جو ذات ہماری پہچان ہے، جس کے بارے میں اقبال نے شاعری نہیں کی بلکہ ٹھیک یہی بات کہی جو میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ہو نہیں یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، اور چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، ہو نہ یہ ساقی تو میں بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو. خیمہ افلاق کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تپش آبادہ اسی نام سے. اس طرح سے آپ حضور کے احسانات کو گنتے چلے جائیے، جیسے جیسے نئے نئے احسانات آپ گنیں گے تو ان احسانات کے سامنے آپ کی گردن جھکتی جائے گی، اور یہ سوال آپ کے سامنے بار بار آ کے کھڑا ہوگا کہ لوگوں جو اس درجے کا محسن ہے کیا اس کی یاد صرف ایک دن کے لیے؟ اور وہ بھی غضب خدا کا جو پہاڑیاں بنا کر. انہیں اندازہ تو کریں کہ کس کی یاد اور کس طرح. کبھی تکامل کر کے دیکھا آپ نے کہ یہ ہم کیا حرکتیں کرتے ہیں؟ کہ جس نے ہمیں شعور دیا، جس نے عقل دی، جس نے سوچنے کے پیمانے دیے، جس نے دین اور دنیا کو الگ الگ کر کے دکھایا، جس نے ہمیں پہچان بتائی کہ عبادت کیا ہوتی ہے، پیغمبر کو ماننے کا طریقہ کیا ہوتا ہے، غضب خدا کیا اس کی امت پہاڑیاں بنا کے اس کی یاد تازہ کرتی ہے؟ اور کبھی خانہ کعبہ کا ماڈل بنا کر، مسجد نبوی کا ماڈل بنا کر، ان کے پھیرے لگا کر طواف کر کے آپ جو بت پرستی کا ثبوت دیتے ہیں اس کو آپ اللہ کے رسول کی محبت کا نام دیتے ہیں؟ اگر کوئی آدمی اپنے ہاتھ سے بت بناتا ہے اور یا خانہ کعبہ کی تصویر بناتا ہے اور اس کا وہ طواف کرتا ہے تصویر کا، بتائیے اور بت پرستی کیا ہوتی؟ لیکن بازاروں میں دیکھ لیجئے یہ ماڈل ہر سال بنتے ہیں، لوگ جا کے چومتے ہیں، اور ماشاءاللہ اس کو جو گلاب پہنا جاتا ہے اس کو چومتے ہیں، اس کے پھیرے پھاڑتے ہیں اور کہتے ہیں ہم اس کا طواف کر کے آئے. اس لیے صحابہ کرام کا طریقہ ایک دن حضور کی یاد کے لیے مخصوص کرنے کا نہیں تھا. مخصوص تو وہ کرے نا جو کبھی بھولے. صحابہ کا طریقہ تو یہ تھا کہ وہ بہانے ڈھونڈتے تھے حضور کی یاد کے لیے، کوئی سا بہانہ ملے، اور معمولی معمولی باتوں پر حضرت کا تذکرہ شروع ہوتا پر گھنٹوں تذکرہ جاری رہتا. ایک صحابی، میں غالباً میں اسے نام ان کا بھول رہا ہوں، غالباً نعمان ہے یا کون ہے اسے صحیح یاد نہیں ہے، وہ اپنے گھر سے 63 قدموں سے تقریباً بھاگتے ہوئے نکلے اور مسجد نبوی کی طرف 63 قدموں سے آئے، آگے دیکھا تو حضور تشریف فرما تھے، حضور کے سامنے بیٹھ گئے اور رونے لگے. حضور نے پوچھا کیا بات ہے، گھر میں خیریت ہے؟ کہا جی گھر میں تو خیریت ہے، لیکن ایک بات ہے جو مجھے چین نہیں لینے دیتی. کہا کہ یہ کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا حضور میں جب تک آپ کے سامنے رہتا ہوں تو آپ کو ٹک ٹک دیکھتا رہتا ہوں، آپ کی باتیں سنتا رہتا ہوں. محبت بھی ایک عجیب چیز ہوتی ہے. مولانا عبد الرحمان دریابندی جیسا فلسفی آدمی، جنہوں نے انگریزی میں تفسیر بھی لکھی اور انہوں نے فلسفے کی ان کی کتاب آج تک علی گڑھ میں پڑھائی جاتی ہے، اور ان کے فلسفے نے ایک دفعہ ان کو گمراہ بھی کیا، پھر اللہ نے ہدایت دی. ان کو جب مولانا تھانوی سے تعلق پیدا ہوا اور ان سے محبت پیدا ہوئی تو انہوں نے ان کی بایوگرافی میں لکھا ہے کہ میں جب تھانہ بھون جاتا تھا تو میں تو بیٹھا ان کی انگلیوں کو دیکھتا رہتا تھا کہ یہ وہ انگلیاں ہیں جنہیں ہزاروں صفحات لکھ ڈالے. محبت کی بات ہے. انہوں نے کہا میں حضور میں جب آتا ہوں تو میں بس آپ کی طرف دیکھتا رہتا ہوں یا آپ کی باتیں سنتا رہتا ہوں، تو یوں یہ سمجھیے کہ میری جان جان میں رہتی ہے، ایک بےکری نہیں پیدا ہوتی، نہایت طبیعت آسودہ رہتی ہے، اطمینان رہتا ہے. لیکن جب اٹھ کے میں گھر جاتا ہوں،
گھر میں بیوی ہے، خوبصورت بیوی ہے، بچے ہیں، پیار کرنے والے بچے ہیں، گھر میں کوئی ایسی مشکل بات نہیں ہے، خوشحالی اللہ نے دے رکھی ہے، لیکن جیسے ہی آپ کا خیال آتا ہے ایک بےکری سی پیدا ہو جاتی ہے اور طبیعت کی بے چینی بڑھ جاتی ہے۔ بیوی چاہتی ہے کہ میں اس سے بات کروں، مجھے میرا ذمہ داری ہے کہ میں اس سے بات کروں، بچے آپ ہی تو متوجہ کرتے ہیں، میں ہر ممکن طریقے سے ان کا حق ادا کرنے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن میری طبیعت کو چین نہیں ملتا، حتیٰ کہ میں بھاگتا ہوا گھر سے نکلتا ہوں، جب تک جناب کو دیکھ نہیں لیتا چین نہیں پڑتا۔ کہا حضور یہاں تو چین مل گیا آپ کو دیکھ کر، لیکن جب موت آئے گی ہم بھی اللہ کے یہاں جائیں گے، آپ بھی جائیں گے، نہ ہمیشہ آپ کو رہنا نہ ہمیشہ ہمیں رہنا، لیکن آپ تو جب دنیا سے چلے جائیں گے تو قیامت آئے گی، قیامت کے بعد سب لوگ اٹھائے جائیں گے، حشر نشر ہوگا، آپ کو تو اللہ جنت کے اعلیٰ ترین درجوں میں رکھے گا، آپ کو اپنے مقام کے مطابق جگہ ملے گی، اور ہمیں اگر اللہ نے جنت دی بھی تو کہیں چھوٹی بڑی جگہ ہی ملے گی نا، کہیں نچلے درجوں میں، تو کہاں آپ اور کہاں ہم، آپ کی زیارت تو نہیں ہوگی۔ کہا حضور جب میں یہ سوچتا ہوں تو میری آنکھوں میں آنسو بھر پڑتے ہیں کہ ارے کیا کرو گے میں جنت لے کر جس میں حضور کو نہیں دیکھو گے، اس جنت کو لے کے کیا کرو، کہ ہماری جنت میں یہ مدینہ ہے، یہ مسجد نبوی ہے، اس لیے کہ حضور آپ یہاں ہیں، کہ خوشا کے وقت، خوشا وہ وقت کہ جنت مقام تھا جس کا، یعنی اس کا جہاں وہ ہو، اصل جنت تو وہ ہے۔ تو کہا حضور جنت کو لے کر ہم کیا کریں گے، ہمارا کیا دل لگے گا اس میں جس میں آپ کی زیارت نہیں ہوگی۔ حضور نے یہ سن کر سر جھکا دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد کیفیت تاری ہوئی وہی کے اترنے کی، جب وہی اترتی تھی حضور کا سر جھک جاتا تھا، سخت سردیوں میں آپ پسینہ پسینہ ہو جاتے تھے، سخت گرمیوں میں یہ دانت بجنے لگتے جیسے سردی سے بجتے، آنکھیں آپ کی بند ہو جاتی تھی اور چہرہ مبارک کا رنگ اس طرح ہو جاتا تھا جیسے خزان رسیدہ پتے کا رنگ ہوتا ہے، یا یہ کھجور کا درخت جب سوکھ جاتا ہے تو اس کے سوکھے ہوئے پتے کا بالکل پیلا رنگ ہوتا ہے، اس طرح حضور کے چہرہ مبارک کا رنگ ہو جاتا تھا۔ کہ یہ کیفیت حضور پر طاری ہوئی، ہم سہم کے بیٹھ گئے۔ اتنے میں حضور نے سر اٹھایا تو آپ نے کہا وہ آدمی جو ابھی مجھ سے بات کر رہا تھا، انہوں نے کہا حضور میں یہ بیٹھا ہوں۔ اس کے بعد حضور نے آیت پڑھی کہ من یطع اللہ والرسول فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا۔ کہا جو آدمی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا، زندگی اس کے احکام میں گزارے گا اور اس کے اسوہ حسنہ کا اپنی زندگی کا اسوہ بنا لے گا اور اسی کے احکام کے مطابق رات دن گزارے گا، صبر و انہی معمولات میں گزریں گے، تو اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ میں اس کو نبیوں کے ساتھ رکھوں گا، اس کو صدیقوں کے ساتھ رکھوں گا، اس کو شہیدوں کے ساتھ رکھوں گا، اس کو صالحین کے ساتھ رکھوں گا، یعنی ان کا مقام و مرتبہ کے مطابق جنت تو ملے گی لیکن ان کی سہولتیں بھی اثر ہوگی کہ جب وہ چاہیں گے حضور کے قدموں میں پہنچ جائیں گے۔ اندازہ فرمایا کہ ان کا حال تو یہ تھا کہ وہ چند لمحوں کی غیر حاضری بھی حضور کے ساتھ برداشت نہیں کرتے تھے۔ تو حضور کے دنیا سے چلے جانے کے بعد جیسے ان کی حالت ہوئی ہوگی اور جیسے انہوں رات دن گزارے ہوں گے وہ آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک انصاری صحابی اپنے باغ میں کام کر رہے تھے کہ اچانک شور مچا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا۔ بیمار تو آپ 17 دن سے تھے لیکن اسی صبح کو آپ نے پردہ ذرا سا ہٹایا تھا، اگر جو اٹھ کے آئے نہیں، دیکھا تھا لوگوں نے نماز پڑھتے ہوئے مسکرا کے دیکھا تو لوگوں نے یوں سمجھا کہ شاید حضور کی طبیعت کو سمجھی ہے، اور طبیعت کو سمجھتا ہوا دیکھ کر حضرت صدیق اکبر 3-4 میل کے فاصلے پر سخ مقام تھا ایک، جہاں آپ نے اپنا مکان بنایا تھا وہاں چلے گئے کہ وہاں ان کے بچے تھے کہ میں بچوں کو دیکھ بھال کراؤں، وہاں ان کو اطلاع بھی نہیں حضور نے انتقال فرمایا۔ اب یہ شور جو بچائے لوگ چیخیں نکلی تو یہ اپنے باغ سے باہر نکل کے آئے، پوچھا کہ کیوں، خیر ہے، کیا ہوا؟ پتا چلا کہ حضور کا انتقال ہو گیا۔ وہی کھڑے کھڑے کہنے لگے
کہ یا اللہ یہ آنکھیں اس لیے روشن تھی کہ حضور کا دیدار کریں، اب اگر وہ نہیں رہا تو میری آنکھیں واپس لے لیں، وہی کھڑے کھڑے اندھے ہو گئے۔ اس کے بعد پھر انہوں نے کسی کو نہیں دیکھا۔ یعنی اندازہ کریں کہ لگتا کہ اندر ایک آگ لگتی ہے آدمی کے، محبت تو ہے ہی ایک آگ کا نام کہ جو ایک محبوب کے سوا باقی ہر چیز کو جلا دیتی۔ یعنی ایک ایسی آگ اٹھی اور اللہ سے دعا مانگی کہ یا اللہ یہ آنکھیں تو تھی اس لیے کہ میں حضور کی زیارت کرتا رہوں، اب اگر اس کا موقع نہیں رہا تو آنکھیں کیا کرنی۔ دوسرے تیسرے دن ایک صاحب کو دیکھا، اور یہ کو بہت کہنا چاہیے تربیت یافتہ صحابہ میں سے نہیں تھے، بلکہ ان لوگوں میں سے جن کو قرآن کریم آرام کے نام سے یاد کرتا، جو دیہاتی زندگی گزارتے تھے، جنگل میں رہتے تھے، اور کبھی کبھی ان کو آنے کا موقع ملتا تھا، تو ظاہر ہے کہ ان کا پیمانہ وہ تو نہیں تھا جیسے صحابہ جو مدینے میں رہتے تھے ان کا ہو سکتا تھا۔ ان میں سے ایک صاحب آئے، کوئی غلطی ہو گئی، حضور کے آ کر قبر کے کنارے بیٹھے رونا شروع کر دیا، اور بار بار وہ آیت پڑھتے تھے قرآن کریم کی کہ جس میں کہا گیا کہ پیغمبر جب یہ لوگ کوئی بھی گناہ کر کے آپ کے پاس آئے وَعِذْهُمْ وَقُلْ لَهُمْ فِي نَفْسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا، تو ان سے آپ سخت بات نہ کہیں، نرم بات کہیں، اور ساتھ ہی فرمایا کہ ان کے لیے آپ دعا مانگے، جب آپ ان کے لیے دعا مانگے گے تو اللہ ان کو بخش دے گا، آپ استغفار کریں اور ان کے گناہ کی بخشش کے لیے دعا مانگے، اللہ بخشنے والا ہے۔ تو وہ بار بار یہ کہہ رہے تھے، یا رسول اللہ جب میں پہلے کبھی غلطی کرتا تھا حضور کے پاس آ کر درخواست کرتا تھا حضور میرے لیے دعا فرمائے، اب میں غلطی کر کے آیا ہوں، مجھے کیا پتا کہ آپ دنیا میں نہیں رہے، اب بتائیں میں کس کے پاس جاؤں، میں کس سے کہوں گا میرے لیے دعا کریں، میں یہاں ایک دو چار دفعے پڑھی اور وہیں جان نکل گئی۔ یعنی یہ ایک دور پار کا آدمی ہے جس نے حضور کے صحبت زیادہ نہیں اٹھائی، تو آپ قیاس کیجئے کہ وہ شب و روز ساتھ رہنے والے صحابہ جن ہر وقت حضور کی صحبت سے فیض پایا ہے، ان کے اندر کیسی آگ لگی ہوگی، اور اس صدمے نے ان کا کیا حال کیا ہوگا، اور حضور کے بعد کیسے شب و روز ان کے گزرتے ہوں گے۔ اس لیے وہ کوئی ایک دن نہیں بناتے تھے، وہ تو کبھی بھولتے ہی نہیں تھے، بلکہ ہر موقع پر کوئی موقع ہوتا تھا، بس ان کی یاد کرنے کا انداز جدا تھا، کاش ہم بھی اس طریقے کو اختیار کر سکیں۔ پانی ان کے سامنے آتا تھا تو پہلے یہ سوچتے تھے کہ حضور پانی کیسے پیتے تھے، اب پانی بعد میں پیا ہے، حضور کی یاد پہلے پی ہے۔ کھانا سامنے آتا تھا سوچتے تھے حضور کیسے کھانا کھاتے تھے، اگر اس میں خاص نعمت ہے تو وہ واقعی یاد کرتے تھے کہ میرے سامنے حضور نے کبھی یہ نعمت کھائی، تو کس طرح اللہ کا شکر بجا لاتے ہوئے کھاتے تھے۔ یعنی کوئی واقعہ ہوتا تھا پہلے یہ سوچتے تھے کہ حضور کیا کرتے تھے۔ حدیث شریف میں آتا کہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ، وہ دور خلافت فاروقی میں امیر المومنین سے ملنے کے لیے حاضر ہوئے، صبح دن چڑھے تشریف لائے، حضرت عمر فاروق اپنے کاموں میں کو لکھنے پڑھنے میں انتہا درجہ مستغرق تھے، انہوں نے آ کر کھڑے ہو کر دروازے پہ سلام کہا، حضرت عمر نے جواب نہیں دیا، لگتا سنا ہی نہیں، آدمی میں اتنا مستغرق ہوتا نہیں پتا چلتا، میرے ساتھ روز ہی میرے گھر والوں کی اس بات پر روز چھوٹی بڑی بحث ہوتی ہے کہ اصل بات کہ میں چائے پیتا اس میں بیٹھ کے پڑھتا بھی، وہ میرے کوئی نہیں کہ بہو میری بیٹی مجھے بتا کے جاتی ہے خاص طور پر کہ جناب یہ چائے رکھی ہے، میں سر ہلا دیتا ہوں، اچھا جب مغرب کا وہ اٹھانے آتی ہے برتن وہ دیکھتی ہے کہ وہ چائے تو ویسے ہی پڑی، اب مجھے وہ کہتی ہے کہ آپ چائے پیتے ہیں کیا کرتے ہیں، لیکن میرا کیا قصور کہ جس کام میں آدمی لگا ہوتا ہے جس پڑھائی میں لگا ہے اس میں سر اٹھے تو کسی اور چیز کو دیکھے نا، تو جب آدمی مستغرق ہوتا ہے نہیں پتا چلتا، مجھے نہیں معلوم آپ کی کیفیت کیا ہے، لیکن عام طور پڑھنے والوں کی یہی کیفیت ہوتی ہے، میرے انسانوں پر یہی حال رہا، تو ان کا یہی حال تھا، عمر فاروق ایسے استغراق میں کھوئے ہوئے تھے کہ انہوں نے سلام کا ان کو پتا ہی نہیں چلا، انہوں نے تین دفعے سلام کہا، حضرت عمر کو کوئی پتا نہیں چلا، حتیٰ کہ وہاں پہ چلے گئے، ظہر کے وقت ملاقات ہوئی تو پوچھا کہ ابو موسیٰ کب آئے آپ،
انہیں کہا حضور میں تو صبح کو دن چڑھے آیا تھا اور میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا تھا، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا ہوئے طریقے پر، اندازہ کریں کہ جب بھی کوئی بات ہوگی حضور کا حوالہ ہوگا، حضور کی یاد ہوگی۔ کیا حضور کے طور دولت پہ حاضری ہوتی تھی نا آپ سے پہلے، آپ کے زمانے میں تو ہم آپ سے ملنے آتے تھے، تو طریقہ ہمارا یہی تھا کہ ہم حضور کو سلام کہتے تھے، حضور جواب دیتے تھے، پھر ہم کہتے تھے آدخل، کیا حضور میں آ جاؤں، حضور میں آتے تھے ہاں۔ کہا یہ طریقہ ہمیں حضور نے سکھایا تھا، اور ساتھ ہی یہ بھی سکھایا تھا کہ تین دفعہ سلام کہو اور اجازت مانگو، اور اگر جس کو سلام کر رہے وہ تین دفعے تک سلام کا جواب نہیں دیتا تو واپس چلے جاؤ، برا مت مانو۔ کہا جناب میں نے تین دفعے سلام کہا لیکن آپ نے تینوں دفعے جواب نہیں دیا، تو میں سمجھ گیا کہ یا تو آپ سن نہیں رہے اور یا پھر یہ ہے کہ آپ اجازت نہیں دینا چاہتے۔ اللہ کے رسول کا حکم یاد آیا کہ دیکھو واپس چلے جاؤ، تو آئے تم کتنی دور سے آئے ہو لیکن برا مت مانو۔ میں برا نہیں مانا، میں واپس چلا گیا اس لیے واپس آیا۔ دیکھیے کوئی یعنی ایک مسافر لمبا سفر کر کے آیا، گھر میں سے کوفے اور بصرہ کے وہ گورنر تھے، اب گورنر اتنی دور سے آیا ہے اور نہ جانے کتنے ہفتے اس کو راستے میں گھوڑے کی پشت پر گزرے ہوں گے، تھکا چور ہے وہ بالکل، لیکن اس کو کوئی گلہ نہیں ہے، اس کو صرف اتنا معلوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی ادب سکھایا تھا، میں اسی ادب کا ہو کے رہوں گا اور اس سے ہٹ کر کوئی بات نہیں کروں گا، میں شور نہیں مچاؤں گا۔ کہ میرے بھائی آپ کو احساس ہی نہیں کہ میں یہاں کہاں سے آیا، آپ میری بات ہی نہیں سنتے، کوئی احساس نہیں کر کہوں گا کہ آپ کو پتا چل جائے، وہیں تک رہوں گا جہاں تک حضور نے ہمیں رکھا۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ مسجد نبوی میں حضرت عبداللہ ابن عمر تشریف فرما تھے، صاحب نے ایک نوجوان کو دیکھا، دیکھتے ہی رہ گئے، دیکھا کھلی پیشانی، کھلتا ہوا رنگ، کشیدہ قامت، خوبصورت چہرہ متاثر کرنے والا، اور لگتا تھا کہ چہرے پر جیسے سعادت کے آثار لکھے۔ ساتھ بیٹھے ہوئے ایک آدمی سے کہنے لگے یہ نوجوان کون ہے، اس نے تو میرا دل مو لیا۔ انہوں نے کہا حضرت آپ نے نہیں پہچانا؟ انہوں نے کہا نہیں۔ کہا یہ اسامہ ہے، زید بن حارثہ کے بیٹے، جن کو حضور کے پوتوں کی طرح حضور کے کندھوں پر پلے ہیں اور حضور کی باہوں میں جھولتے رہے۔ کہا آپ نے نہیں پہچانا؟ ان کا بوڑھا ہو گیا ہو شاید اس لیے پہچان سکا۔ اب اپنے پاس بلایا، جب یہ خیال ہوا کہ یہ زید بن حارثہ کے بیٹے ہیں، یہ ایک تقریب ملاقات ہاتھ آ گئی، میں وہیں سے تذکرہ شروع ہوا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا، ظہر کے وقت ملاقات ہوئی، مغرب کا وقت آ گیا، اب حضور کی باتیں ختم نہیں ہو رہی، دونوں بیٹھے رو رہے ہیں، وہ پوچھ رہے ہیں وہ جواب دے رہے ہیں، وہ پوچھ رہے ہیں وہ جواب دے رہے ہیں، اور تذکرہ کس کا ہے، جس کا تذکرہ ان کی زندگی تھی، ان کی دولت تھی، ان کا سب کچھ تھا، تو وہ ظاہر ہے کچھ دن کیسے مقرر کرتے یاد کرنے کا، وہ سمجھتے تھے کہ حضور کی زندگی، حضور کی یاد ہی چونکہ ہماری زندگی ہے، اس لیے کسی نہ کسی بہانے روزانہ اس کو یاد ہونا چاہیے۔ اس لیے اللہ والوں کی صحبت بڑی ضروری ہوتی ہے، کہ آپ کسی بھی صاحب علم، جاہل آدمی نہ ہو، وہ خدا رسیدہ بھی تو فائدہ نہیں دیتا، لیکن عالم آدمی ہو، اللہ تک رسائی ہو اور صاحب دل ہو، آپ اس کی صحبت میں بیٹھے گے نا تو بہانے بہانے سے حضور کی یاد کرے گا، حضور کا تذکرہ کرے گا۔ آپ چند دن اس کی صحبت میں بیٹھیں گے، نہ جانے کتنی حدیثیں آپ کو یاد ہو جائیں گی، کتنے مسائل آپ کو یاد ہو جائیں گے۔ آپ جب بات کریں گے وہ ٹوکے گا کہ نہ یہ بات کرنے کا طریقہ نہیں ہے۔ آپ اس کے ساتھ کھانا کھانا بیٹھیں گے، وہ کھانے کے آداب سکھائے گا، جیسے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عبداللہ ابن عباس جو غالباً ام سلمہ کے صاحب زادے تھے، ابھی وہ چھوٹی عمر کے تھے، حضور ان کو اپنے ساتھ رکھتے تھے کہ ان کو بچوں کو حضور نے پالا ہے، وہ یتیم رہ گئے تھے۔ اب ہمیں جو کھانے پینے کے بارے میں حدیثیں ملی ہیں انہی سے ملی، اور وہ مزے لے کر بیان کرتے تھے کہ میں جب کھانے لگتا تو حضور کے پاس بیٹھا ہوتا، فرماتے سب باللہ، پہلے اللہ کا نام لوں، کہا میں ہاتھ بڑھاتا فرماتے کل بھی یمین دائیں ہاتھ سے کھا، وہ بما یلیک اپنے سامنے سے کھا۔ اب دیکھیے ایک صحبت ہے، ہم بھی تو بچوں کے ساتھ بٹھاتے ہیں نا،
ہمارے بچے ہزار خوشیاں لے کے جائیں کوئی دین بھی لے کے جاتے ہیں ہمارے پاس. اور کہا ایک دن میں کھجوریں کھا رہا تھا, دوسرے مہمان بھی بیٹھے تھے, میں دو دو تین دن کھجوریں کھا رہا تھا. حضور نے ہاتھ پکڑ لیا, کہا بیٹا قران نہیں کرتے. قران کا مطلب ہے جو چیز کھانے کی ہو اس کو دو دو لے کر نہیں کھاتے, جبکہ کھانے کی چیز تھوڑی ہو. تو میں تمام مہمانوں کو بھی دیکھیے, لیکن اگر بہت زیادہ پھٹی کروں تو اب زیادہ لے کے بھی کھا رہے. لیکن ہم نے اگر یہ آداب سیکھے ہوتے تو جب سے ڈونگا سسٹم نکلا اور یہ بوفا سسٹم چلا, جو ہم نے انتہا درجے حیوانوں کی طرح کھانا سیکھا ہے, یہ کبھی ہمارے اندر آتا مسلمانوں میں اگر ہم نے یہ بنیادی اعصاب اپنے اندر پیدا کیے ہوتے؟ بات تو بہت دور ہے ابھی جو میں کہنا چاہتا ہوں, لیکن چونکہ پرسوں ہی کوئی 12 ربیع الاول ہے اس لیے میں بات کاٹ کر اس کو ذکر کر دینا ضروری سمجھتا ہوں. میں کہنا چاہتا ہوں کہ اصل تو ہمارے ذمہ قرض یہ ہے کہ حضور کی یاد کبھی ہماری نگاہوں سے نہ اترے, ہمارے دماغ سے نہ اترے, ہمارے دل سے نہ اترے, ہماری مجلسوں سے کبھی نکلنے نہ پائے. ہماری چار یاری اسی سے رب بار رونق ہونی چاہیے, اصل تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں. لیکن میں کہتا ہوں چلیے اگر یہ یہاں تک ہم پہنچ ہی گئے ہیں کہ ہم نے دوسروں کے طور و طوار سیکھ لیے ہیں اور ہم بھی ایک ہی دن منانا چاہتے ہیں, تو خدا کے لیے ایک دن بھی منائیے تو کوئی ڈھب سے تو منائیے. میں اس مکتب فکر سے تعلق رکھتا ہوں جو ایک دن تک یاد کو محدود کرنا اور پھر اس کی جلوس نکالنا اس کو منانے کی اجازت نہیں دیتا. لیکن میں پسپا ہو رہا ہوں, میں نے پسپائی اختیار کرتے یہ بات کہی ہے کہ اگر آپ کے پاس وقت نہیں رہا نا اللہ کے رسول کو یاد کرنے کا بھی, چلیے آپ ایک دن ہی منانا چاہتے ہیں تو یہ میں کہتا ہوں چلیے ایک دن ہی منائیے. اسی کی لادینی قوتیں نہ جانے کس کس کے دن مناتی ہیں اور کس کس کو ہمارے دل و دماغ میں اتار رہی ہیں, کم از کم اس کا طور تو ہو سکے. اب یکم مئی سے ہمارا کیا رشتہ, یہ پتنگ بازی سے ہمارا کیا رشتہ, یہ جو اب معاشرہ ریسیں لگائی جا رہی ہیں حیوانوں کی طرح, اس سے ہمارا کیا رشتہ, یہ جو دن منا کر ہمارے اندر ایک نئی زندگی داخل کی جا رہی ہے اور نکالا جا رہا ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کو, میں کہتا ہوں اس کا توڑ کم از کم ایسا تک تو ہو کہ چلیے آپ ایک دن منائیے لیکن اس ڈھب سے منائیے جیسے میں حضور تو سامنے آ کھڑے ہو. اس لیے میں اس پر گفتگو تو میں کروں گا انشاءاللہ تفصیل سے, لیکن اس سے میں اس کو گن دینا چاہتا کہ یادوں کو اللہ کا کوئی رسول دنیا میں اس لیے نہیں آیا کہ اس کا نام جپا جائے, اس کا دن منایا جائے, بلکہ وہ اس لیے آیا ہے وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن اللہ, وہ دنیا میں صرف اس لیے آتا ہے تاکہ قیامت تک اس کی اطاعت کی جائے. ہر رسول تو اپنے اپنے نبوت کے دورانیے تک اطاعت کرانے کے لیے آیا, لیکن حضور کا دورانیہ تو قیامت کے ساتھ ہے, حضور آخری پیغمبر ہے. ایک صدر جب دنیا سے جاتا ہے نا, وہ معذور ہو جائے یا وہ مر جائے, اس کا دورانیہ ختم ہو جاتا ہے, اب اس کی اطاعت ختم ہو جاتی ہے. لیکن اللہ کے رسول یاد رکھو کبھی معذور نہیں ہوتا, اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ذات رسالت آپ پر اترنے والی کتاب آخری ہے, آپ کی ذات بھی آخری ہے, یہ امت بھی آخری ہے. اس لیے حضور نے ہمیں جو آئین دیا, جو قانون دیا, جو بائلاز دیے, جو آداب زندگی بخشے ہیں, جو اسوہ حسنہ دیا ہے, یاد رکھو ایک دن کے لیے تو ہمارا میڈیا خدا کرے یہ عہد کر لے کہ پوری امت کو یہ پیغام دینا ہے کہ لوگوں ہماری زندگی صرف اللہ کے رسول ہے, ان کا اسوہ حسنہ ہے, دیکھو اور کچھ نہیں. تو آج کے دن کوئی کام ایسا نہ کرنا جس میں اللہ کے رسول کی مخالفت ہوتی ہے. کیا ایک دن کے لیے بھی نہیں ہو سکتا؟ حضور دنیا میں سب سے زیادہ غریبوں کے رکھوالے بن کے آئے تھے, آپ رحمت بن کے آئے تھے, آپ اس وقت پیڑ بھر کے کہ آپ کھاتے ہی نہیں تھے جب تک غریب کو کھلا نہیں لیتے تھے. یاد ایک فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ دنیا میں میں غریبوں کے ساتھ رہوں اور قیامت کے دن بھی غریبوں کے ساتھ اٹھایا جاؤں. جو اس حد تک غریبوں کا پالن ہار بن کے آیا تھا, کیا ہم ایک دن کے لیے یہ نہیں کر سکتے کہ اس کے نام پر کوئی فضول خرچی نہ ہو, یا پہاڑیاں واڑیاں نہ بنے. اگر اس کے نام پر واقعی کچھ جمع ہوتا ہے
اب انہوں جمع کرنے کی ضرورت کیا ہے، ہر گھر کے دروازے کھل جانے چاہیے اور یہ قسم کھا لینی چاہیے کہ ہمارے محلے میں کوئی غریب نہیں رہے گا، کسی بیوہ کے گھر میں آج کا مل کا فاقہ نہیں رہے گا، کسی کی بیٹی ایسی نہیں ہوگی کہ وہ اس کے وہ اس لیے بوڑھی ہوتی جا رہی ہے کہ اس کے ہاتھ پیلے کرنے والا کوئی نہیں، کسی کے بچے ایسے نہیں رہیں گے کہ ان کو تعلیم کریے مسارے برداشت کرنے والا کوئی نہیں، کیا یہ ہم عہد نہیں کر سکتے؟ اگر جلوس نکالنا ہی ہے تو کیا آپ یہ پابندی نہیں کر سکتے کہ آج مرد و زن کا اختلاط نہیں ہوگا، آج لڑکیاں بے پردہ گھر سے نہیں نکلے گی، آج تم اللہ رسول کا نام لیتے ہوئے نکلو لیکن دیکھنا ظہر کی نماز راستے میں قضا نہیں ہونی چاہیے، آج کوئی مقروض ایسا نہ رہے جس کا قرض ادا نہ ہو، اس لیے کہ حضور نے اس آدمی کی نماز جنازہ پڑھنے سے انکار کر دیا تھا جس جو مقروض تھا اور جس کا قرض ادا نہیں ہوا تھا، اور کچھ نہیں، اتنی باتوں کا عہد کر لیا جائے تو پھر یہ دن منایا جائے، اس سے ہمارا جو باہر پیغام پہنچے گا نا وہ نہیں ہوگا پرویز مشرف صاحب دینا چاہتے ہیں کہ ہم ماشاءاللہ بڑے روشن خیال ہیں، ہمارا باہر جو پیغام پہنچے گا وہ یہ کہ ہم انتہائی مخلص لوگ ہیں، ہم انتہائی سادہ دل لوگ ہیں، ہمارے اندر دہشت گردی نام کی کوئی چیز نہیں ہے، ہم تو غریبوں کے پالنہار ہیں، ہم صرف حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی اطاعت کرنا جانتے ہیں، انہی کا اتباع ہماری زندگی کا معمول ہے، کہ تم ہم سے ملو گے تو ہمیں پاؤ گے مخلص، ہر چند کے اخلاص کا دعویٰ نہیں کرتے، تمہیں غلط فہمی ہے، لوگ نہ جانے تمہیں کیا بہکایا، لیکن یہ یاد رکھو کہ تم ہم سے لادینیت کی خدمت نہیں لے سکتے، تم ہمارے ہاتھوں سے مسلمانوں کو مروا نہیں سکتے، تم سمجھتے ہو کہ ہم نیکوں کا گلا گھونڈ دیں اور تمہاری طرح ایک ننگی مخلوق پیدا کریں، یہ ہم سے توقع کبھی نہ باندھنا، ہماری بیٹیاں فاطمہ کی بیٹیاں رہیں گی، تمہاری کرسٹن کریلن کی بیٹیاں ہم کبھی گوارا نہیں کریں گے، یہ ہمارا پیغام جب پہنچے گا باہر پوری امت کا اس کے اثرات ہوں گے، لیکن کاش ہم اس کے لیے سوچے تو صحیح، کچھ کرنا گوارا تو کریں، میں نے ایک بات کہہ دی ہے اور اب یہ قرض آپ کے ذمے ہے کہ آپ اسے کہاں تک پہنچاتے ہیں، اللہ کرے کہ جس جذبے سے میں نے کہی ہے اسی جذبے سے آگے بھی پہنچے، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔